जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ओरिया जान मकबूल साहब ने एक ट्वीट की है और उस ट्वीट के ऊपर कोट ट्वीट किया है इकरारुल हसन साहब ने, और इकरारुल हसन साहब ने लिखा है कि कोई इन बुजुर्गों को झूठ बोलने से और अपनी आकबत खराब करने से रोके। ये क्या मामला है, मैं जरा आपको तफसील बताता हूं। ओरिया जान मकबूल साहब ने क्या ट्वीट किया, पहले जरा मैं आपको वो दिखा दूं। ये सामने आप ट्वीट देख सकते हैं, ये ओरिया जान मकबूल साहब की ट्वीट है। इसमें उन्होंने अखबारात के फ्रंट पेजेस शेयर किए हैं जिसमें एक तरह की वो सुर्खी लगी हुई और नवाज शरीफ साहब का इश्तिहार लगा हुआ है। अब इसी ट्वीट के ऊपर इकरारुल हसन साहब ने कोट ट्वीट किया है और वो मैं पूरी जरा आपको ट्वीट पढ़ के भी सुना देता हूं। यार कोई इन बुजुर्गों को झूठ बोलने और अपनी आकबत खराब करने से रोके। ये पाकिस्तान के 4 बड़े अखबारात का फ्रंट पेज है, लेकिन हराम है ओरिया साहब की गुमराहकुन ट्वीट को रीट्वीट करने वालों ने 1 मिनट की तहकीकात करना मुनासिब समझा हो। अफसोस के ऐसे बुजुर्ग नौजवानों को झूठ और फरेब सिखा रहे। अब मामला क्या है, क्या ओरिया जान साहब ने कोई झूठी ट्वीट किया? अब ये जो दोनों शख्सियात हैं मेरे लिए काबिल एहतराम हैं, दोनों से मैं कभी नहीं मिला, दोनों से कभी मेरी टेलीफोन पे उस तरह बात नहीं हुई। ओरिया साहब के साथ 1-2 प्रोग्राम्स के अंदर शायद मैं कभी कहीं पे अपीयर हुआ हूं, लेकिन मेरा उनसे कोई जाती ताल्लुक नहीं है। ना ही इकरार भाई से जो है मेरा कोई जाती ताल्लुक है, ना कभी मैं उनसे मिला हूं, ना ही कभी टेलीफोन पे बात हुई है, लेकिन दोनों शख्सियात मेरे लिए काबिल एहतराम है। अच्छा, अब इकरार साहब ने कहा कि ओरिया साहब को थोड़ी तहकीकात या उनकी रीट्वीट करने वालों को थोड़ी सी तहकीकात कर लेनी चाहिए थी। ये जो फ्रंट पेजेस वो शेयर कर रहे हैं या दिखा रहे हैं, ऐसा तो मामला ही कोई नहीं है। फ्रंट पेजेस तो ये हैं, 4 अखबारात के पेजेस उन्होंने दिखा दिए इकरारुल हसन साहब ने, और उसमें बता दिए कि देखें जनाब उसमें तो कोई ऐसी बात नहीं लिखी हुई। तो ये कौन से अखबारात की वो ट्वीट कर रहे हैं? अब मसला ये है कि यहां पे तहकीकात अगर नहीं की तो शायद इकरार भाई ने नहीं की। ओरिया साहब ने वो जो तस्वीर शेयर की है वो कल के अखबारात की है। ये सामने आप देख सकते हैं, ये कल का जंग अखबार है। आओ फिर से संभालो, ये मुल्क बचाओ नवाज शरीफ। ये आप आगे दूसरा देख सकते हैं, ये द न्यूज अखबार है, उसका फ्रंट पेज है। इंग्लिश का अखबार है, उर्दू में है, हेडलाइन लगी हुई है और उर्दू में इश्तिहार लगा हुआ है। ये आगे एक्सप्रेस अखबार है, ये भी आप देख लें इसमें क्या लिखा हुआ है। इसी तरह आप अगर दीगर अखबारात को भी देख लें जिनका ओरिया साहब ने शेयर किया, नवाए वक्त आप देख लें, इकरार भाई ने भी नवाए वक्त शेयर किया हुआ था, ये नवाए वक्त का फ्रंट पेज है। उसके साथ साथ ये खबरें का फ्रंट पेज है, आपको सामने नजर आ रहा है। हर जगह पे वही हेडलाइन लगी हुई है और वही इश्तिहार लगा हुआ है, और ये दुनिया का है वो भी आप देख सकते हैं। तो यहां पे अगर इकरार भाई या उनकी टीम थोड़ी सी तहकीकात कर लेती या उनकी ट्वीट को रीट्वीट करके फैलाने वाले थोड़ी सी तहकीकात कर लेते, तो ये जो शुमारे हैं ये गुज़िश्ता रोज के हैं जो ओरिया साहब ने शेयर किए थे। और अगर आप किसी भी वेबसाइट पे जाएं इन अखबारात के और उसमें जाके गुज़िश्ता शुमारों का एक कॉलम होता है या एक ऑप्शन होता है, उस पर क्लिक करें और डेट डालें तो आपको उस दिन का अखबार सामने नजर आ जाएगा। तो ना ओरिया साहब ने जो है वो कोई गलत बात की है, कोई गलत ट्वीट की है, कोई झूठी ट्वीट की है। तमाम इन अखबारात में कल इस तरह का इश्तिहार छपा था, यानी 21 अक्टूबर को। और ना ही इकरारुल हसन साहब ने कोई गलत बात की है जो आज के अखबारात उन्होंने शेयर किए और उन्होंने बताया कि जनाब ये आप देख लें, आज तो ऐसी कोई बात नहीं लिखी गई। तो आज के अखबारात में तो ऐसी कोई बात नहीं लिखी गई, लेकिन मेरे ख्याल में यहां पे अगर किसी की तहकीकात थोड़ी सी उसमें कोई कमी रह गई है तो शायद वो इकरार भाई की तहकीकात में थोड़ी सी कमी रह गई है। वो इसको जरा गौर से देखते और उसकी थोड़ी सी जाके एक आधा पेज पीछे चले जाते, यानी एक डेट पीछे चले जाते, तो उनको पता चल जाता और वो थोड़ा सा उसको क्रीप करके देख लेते। तो वो 21 अक्टूबर का जो है वो उस रोज का है, आज का नहीं है। आज जो उन्होंने की है इकरार भाई ने, आज वही वाली हेडलाइंस है। पर एनीवे, पर उन्होंने बड़ी सख्त ट्वीट कर दी, ओरिया साहब की आकबत के हवाले से भी बात कर दी, झूठ के हवाले से भी बात कर दी। बल्कि मैं एक दफा दोबारा आपको पढ़ के भी सुना देता हूं। उन्होंने कहा, यार कोई इन बुजुर्गों को झूठ बोलने और अपनी आकबत खराब करने से रोके। तो मेरे ख्याल में ये तो एक अच्छी बात है, अगर किसी को भी कहा जाए कि अगर कहीं पे पता चले कि कोई शख्स झूठ बोल रहा है या उसके लिए कोई चीज नुकसानदेह है, उसको रोका जाए। तो इसी वजह से आज मैंने जो है ये थोड़ी सी इसके ऊपर वीडियो बनाई। नॉर्मली इस तरह के टॉपिक्स के ऊपर मैं ज्यादा वीडियो नहीं बनाता, लेकिन ये दोनों ट्वीट्स मेरे सामने गुजरी तो मैंने कहा कि मैं जरा थोड़ा सा क्लियर कर दूं कि ओरिया साहब वाली जो अखबारात हैं वो गुज़िश्ता रोज के अखबारात हैं, और वो मैं भी देख रहा था, कल भी मैंने देखे, आज भी जाके मैंने दोबारा उनकी वेबसाइट्स पे जाके गुज़िश्ता शुमारे दोबारा देखे, वो अभी भी इश्तिहारात उधर ही हैं। बाकी मियां साहब का जो जलसा था उसकी जो इश्तिहारी कैंपेन थी उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। जिस सतह के ऊपर, स्टेट के लेवल के ऊपर उसको पैटर्नेज दी गई, उसको पूरी सहूलतकारी दी गई, उसकी भी कोई मिसाल नहीं मिलती। ना पुलिस ने कहीं पे रोका, ना पुलिस ने कोई रुकावट
رکاوٹ کھڑی کی، نہ ان کے لیے کوئی مسئلہ پیدا کیا گیا، نہ ہی ان کے کسی کارکن کو پکڑا گیا، نہ ہی رات کو ان کی جو انتظامی باڈی ہے جماعت کی یا پھر جو آپ کہہ سکتے ہیں جماعت کے عہدیدار ہیں ان کے گھروں کے اوپر چھاپے مارے گئے اور اس کے بعد یہ جلسہ کیا گیا۔ اب وہ جلسہ کتنا بڑا ہے میں نے کل ہی بتا دیا تھا کہ جلسے میں سائزیبل لوگ آئے تھے، ایک اچھا گڈ شو تھا، لیکن ملک بھر سے لوگ آئے ہوئے تھے۔ اب کیا تحریک انصاف کو بھی اس قسم کی اجازت ہے؟ یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اگر تحریک انصاف کو آپ نہ سہولت کاری دیں، نہ ان کو اسٹیٹ کی جو جسے کہہ سکتے ہیں نا کہ ایک طرح سے حمایت دیں کہ وہ اسٹیٹ کے جو وسائل ہیں، جو سرکاری وسائل ہیں جس طریقے سے یوز ہو رہے، میاں صاحب کو یہاں تک کہ سرکاری پروٹوکول دیا جا رہا تھا، پولیس ان کو پروٹوکول میں لے کے جا رہی ہے، جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہمارے سامنے ہے، پولیس افسران ان کو سلوٹ مار رہے ہیں، سی سی پی او لاہور ان کو سلوٹ مار رہے ہیں۔ مطلب اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ ابھی حفاظتی ضمانت پہ سزا یافتہ مجرم ہے جو باہر سے وہ بھی واپس آئے ہیں۔ پہلے ان کو سفیر صاحب نے وہاں پہ پروٹوکول دیا، اب لاہور پولیس نے جس قسم کا پروٹوکول دیا، اور یہ میں بات نہیں کر رہا، یہ میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، ویڈیوز وائرل ہو چکی ہیں، یہ سامنے آپ ایکسپریس کی خبر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس خبر کے اندر بھی رپورٹ کیا گیا ہے کہ جلسے کے بعد نواز شریف کا سرکاری پروٹوکول دیکھ کر دنیا حیران، جاتی عمرہ پہنچ گئے۔ ٹھیک ہے کہ نہیں؟ دنیا بھی حیران ہو گئی ہے ان کا سرکاری پروٹوکول دیکھ کے، وہ جو سی سی پی او لاہور نے جو ان کو سلوٹ مارا ہے، اور اس سے پہلے ڈاکٹر فیصل نے جو ان کو برطانیہ میں جناب پروٹوکول دیا تھا پاکستان کے سفیر نے، اس کے اوپر بھی ابھی دنیا حیران تھی، پریشان تھی۔ تو ساری دنیا حیران رہ گئی ہے، پریشان رہ گئی ہے، اور اس کے بعد پھر یہ جلسہ کیا گیا ہے۔ دوسری طرف آج ہی پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے ویڈیو شیئر کی گئی کہ ان کو جناب کنونشن کرنے کی بھی اجازت نہیں دی جا رہی۔ ان کے ایک وکیل رہنما ہیں، ان کے چیمبر پہ چھاپا مارا گیا، توڑ پھوڑ کی گئی کہ کہیں پہ بھی کسی قسم کی کوئی پبلک میٹنگ نہیں کرنے دی جا رہی۔ اس سے پہلے اسد قیصر صاحب نے ایک ویڈیو پیغام بھی جاری کیا تھا، اس کے اندر بھی انہوں نے کہا تھا کہ خیبر پختونخوا میں بھی ہمارے لوگوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ پر اس معاملے کے اوپر بھی اسد قیصر صاحب نے یہ جو جلسے کا معاملہ ہے اس کے اوپر انہوں نے ایک ٹویٹ کی اور انہوں نے لکھا کہ عدالتوں سے مفرور نواز شریف ملک کی تمام میڈیا کو ساتھ ملا کر ریاستی مشینری کا بھرپور استعمال کرتے ہوئے جو مقبولیت کا جھوٹا بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ نواز شریف کو چیلنج دیتا ہوں کہ چیئرمین یعنی ان کے جو چیئرمین عمران خان کو صرف 24 گھنٹوں کے لیے رہا کیا جائے، ایک دن کے نوٹس پر لاہور میں اس سے 10 گنا بڑا جلسہ نہ کر کے دکھایا تو سیاست سے دستبردار ہو جاؤں گا۔ تو میرے خیال میں وہ اسد قیصر صاحب کو جو لوگ سیاست چھڑوانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ ایک اچھا آپشن ہے، 24 گھنٹے کا ٹائم دیا جائے اور جناب وہ ادھر اتنے لوگ اکٹھے نہیں ہوں گے تو پھر وہ سیاست سے علیحدہ ہو جائیں گے، یہ ایک طریقہ آزمایا جا سکتا ہے۔ پر اینی وے اب جو جلسہ ہوا اور اس کے نتیجے میں میاں صاحب نے جو ایک بیانیہ وہاں پہ پیش کیا، اس میں آپ نے دیکھا ہوگا وہ کنفرنٹریشن آپ کو نظر نہیں آئی، تنقید اداروں کے اوپر نظر نہیں آئی۔ ایک چیز وہ بار بار کہتے رہے، مریم بی بی نے بھی ذکر کیا، وہ اکثر ذکر کرتے ہیں کہ نواز شریف کو جلاوطنی میں بھیج دیا جاتا ہے، نواز شریف کو ملک بدر کر دیا گیا، یعنی ان کو جلاوطنی میں جانے پہ مجبور کیا گیا۔ لیکن حقائق اس سے تھوڑے سے برعکس ہیں۔ لاسٹ ٹائم جب میاں صاحب گئے تھے، مشرف کے دور میں جب گئے تھے، تو میاں صاحب ایک معاہدہ کر کے گئے تھے، خود معاہدہ کر کے 10 سال کے لیے گئے تھے، اور جب وہ وقت سے پہلے آ گئے تو ایک سعودی شہزادہ بھی آیا، پھر سعد حریری بھی، جو حریری صاحب تھے ان کا جو بیٹا ہے لبنان کا، بعد میں وزیر اعظم بھی وہ رہے، وہ بھی آئے اور انہوں نے پاکستان میں آ کے بتایا اور وہ معاہدہ دکھایا کہ جناب یہ تو 10 سال کا معاہدہ کر کے گئے تھے اور ہم اس میں گارنٹر تھے، اور اب یہ وقت سے پہلے واپس آ گئے۔ پچھلی دفعہ جب گئے، جب یہ خان صاحب کے دور کے اندر گئے تو یہ خود عدالتوں کے اندر درخواستیں دے دے کے کہ جناب ان کا علاج باہر ہونا ہے، تو وہ گئے۔ تو جلاوطنی یہ ہوتی ہے کہ آپ کو کوئی زبردستی بھیج دے اور واپس نہ آنے دیا جا رہا ہو۔ آپ کو تو بلایا جا رہا تھا پر آپ واپس نہیں آ رہے تھے، اور آپ کو کہا گیا کہ آپ آئیں، آپ کے اپنے بھائی کی حکومت ہے، اس دور میں بھی آپ نہیں آئے۔ تو یہ تھوڑا سے اس نوعیت کی جلاوطنی نہیں تھی۔ باقی ہاں یقیناً ان کے لیے پاکستان میں مسائل ہوں گے جس کی وجہ سے وہ گئے ہوں گے، ان کے ساتھ کہیں نہ کہیں زیادتی بھی ہوئی ہوگی، اور اس کا ذکر بہت سارے دوست بھی کرتے ہیں، اور وہ لندن پلان کا ذکر بھی کرتے ہیں کہ جو 2012-13 یا پتہ نہیں کب وہ لندن میں بنا تھا، لیکن وہی دوست جب وہ بات کر رہے ہوتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے کردار کی بات کر رہے ہوتے ہیں، عمران خان کو لانے کی بات کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اب وہ کسی لندن پلان کا ذکر نہیں کرتے، اب وہ کسی چیز کا ذکر نہیں کرتے، اب وہ یہ نہیں کہتے کہ جناب میاں صاحب کو کہاں سے سپورٹ مل رہی ہے، یا کیا وجہ ہے کہ اچانک میاں صاحب کے لیے ہر چیز آسان ہو گئی ہے۔ تو وہ جو ایک وہ تھا نا بیانیہ
کہ جناب یہاں پہ کچھ لوگ جمہوریت پسند ہیں اور کچھ لوگ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں اور کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں ہونا چاہیے. تو اب وہ چیز واضح ہوگی کہ اتنا جو لوگ بھی عمران خان کے دور میں اس طرح کی آوازیں آپ سن رہے تھے ان میں سے بہت کم ایسی آوازیں ہیں. واقعی کچھ آوازیں جینون ہیں، صحافیوں میں بھی ہیں، دیگر لوگوں میں بھی ہیں، دیگر طبقات میں بھی ہیں جو یہ سمجھتی ہیں کہ ملک میں آئین جمہوریت کی عملداری ہو، جمہوری نظام چلے، آئین کی پاسداری کی جائے اور سویلین بالادستی ہو. بہت سارے ایسے لوگ ہیں اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن جو میجورٹی آف لوگ اس وقت آپ کو چیخیں مارتے ہوئے نظر آتے تھے سوشل میڈیا کے اوپر، میڈیا کے اوپر، ان کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی بھی ایسا کردار نہ ہو جس سے عمران خان کو فائدہ ہو. ان کا بنیادی طور پہ ان کا ایشو یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ میاں صاحب کا ساتھ دے. اور اب جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی کردار کے اوپر یا ہائیبریڈ نظام کے اوپر اس طرح آپ کو بات کرتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے، نہ ہی وہ تنقید کریں گے. اور ابھی بھی جب بھی وہ بات کرتے ہیں تو وہ کہیں گے وہ دیکھیں جی عمران خان کو یہ کیا، عمران خان کو وہ کیا. بھائی عمران خان تو اس وقت جا چکے ہیں، ان کی حکومت تو ماضی کا قصہ ہو چکی ہے، وہ تو جیل میں بیٹھے ہوئے نا. ابھی آپ بتائیں کہ آپ کا وہ کدھر ہے، وہ جو آپ کا پرنسپل سٹانس تھا وہ کدھر ہے؟ ابھی آپ نواز شریف صاحب کی تصویریں شیئر کر کے امن کے پیغام دنیا کو دکھا رہے ہیں، لیکن یہ نہیں پوچھ رہے، یہ نہیں بتا رہے کہ بائیو میٹرک کیسے ہوگی، یہ تمام سہولت کاری کیسے ہوگی، کیسے میاں صاحب اس طرح آگے، کیسے ان کے لیے تمام چیزیں آسان ہوگی، کیسے ان کا جو احتساب والا بیانیہ تھا وہ اچانک تبدیل ہو گیا، اس کے اوپر وہ بات نہیں کر رہے. کیا اس میں کوئی ان کی پولیٹیکل میچورٹی ہے یا ان کی کوئی ڈیل ہوئی ہے؟ اب پر آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ اس کے اوپر کوئی روشنی ڈال دیں. جو لوگ 3.5 سال عمران خان کے دور میں آواز اٹھاتے رہے، سلیکٹڈ کہتے رہے، اب وہ بالکل اس قسم کی بات نہیں کر رہے. تو ایشو یہاں پہ یہ ہے کہ ان کا کبھی یہ مسئلہ ہی نہیں تھا کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کا کیا کردار ہے. ان کا مسئلہ یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ میاں صاحب کا کیوں ساتھ نہیں دے رہی، اسٹیبلشمنٹ میاں صاحب کے پیچھے کیوں نہیں کھڑی ہوئی ہے. اور یہ کیسے ہو گیا کہ جناب میاں صاحب جو ہیں ان جیسے لاڈلے کو حمایت نہیں دی گئی اور کسی ایک نیا لاڈلہ آپ لوگ لے آئے ہیں. تو وہ ان کا اصل ایشو تھا اور اس میں جو کردار تھے وہ آپ کے سامنے، مجھے زیادہ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. باقی جب اسٹیبلشمنٹ عمران خان صاحب کے ساتھ تھی تو اس وقت بہت سارے لوگوں کو وہ اسٹیبلشمنٹ بڑی اچھی لگتی تھی اور عمران خان صاحب بھی کہتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کا بڑا کردار ہے. اب جو میاں صاحب جن چیزوں سے گزرے ہیں نا اور گزرنے کے بعد انہوں نے کیا سیکھا، وہ کتنے بڑے نظریاتی ہوئے، انہوں نے کتنی ووٹ کو عزت دلوائی، وہ سارا اس جلسے سے اور حالیہ ایپیسوڈ سے کھل گیا، بلکہ اس سے پہلے ہی کھل گیا تھا لیکن اب وہ مزید سامنے آ گیا ہے. تو جلسے میں جو میاں صاحب نے باتیں کی اس سے آپ کو لگتا نہیں ہے کہ وہ جو ان کا پہلے بیانیہ تھا ابھی بھی وہ اس بیانیے کے اوپر قائم ہے. ویسے میاں صاحب کی ایک یہ جو ہے نا ایک خوش قسمتی ہے کہ ان کا جو بھی بیانیہ ہو وہ وقت کے ساتھ جتنا مرضی بدلتا رہے. کبھی وہ ووٹ کو عزت والا بیانیہ بنا دیں، کبھی وہ نظریاتی بن جائیں، کبھی وہ مفاہمت کی بات کرنا شروع کر دیں. تو وہ ان کے جو حمایتی دانشور ہیں، ان کے حمایتی جو لوگ ہیں اور ان کے جو ووٹر سپورٹر ہیں وہ اسی بیانیے کو اسی طرح لے کے آگے چلنا شروع ہو جاتے ہیں. کل بھی جلسے میں بہت ساری باتیں ہوتی رہی. مریم بی بی نے یہ بھی کہا کہ اپنی موبائل کی جو ہے وہ لائٹ آن کریں، تو بہت لوگوں نے لائٹ ہی نہیں آن کی. تو نیچے کھڑے ہوئے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ ہمارے پاس تو موبائل ہی نہیں ہے. تو انہوں نے بڑے حیران ہو کے پوچھا تمہارے پاس موبائل نہیں ہے، چلے میں ان کو موبائل بھجواؤں گی، اور اس طرح کی بات ہوئی. تو میرے خیال میں موبائل نہ ہی بھجوایا جائے تو بہتر ہے، کیونکہ موبائل جو ہے یہ بڑی خطرناک چیز ہے. اس موبائل میں ٹک ٹاک بھی ہوتی ہے، اس موبائل میں دیگر جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہوتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں. اس موبائل پہ پچھلے بیانات بھی شیئر کیے جاتے ہیں، پچھلی ویڈیوز بھی شیئر کی جاتی ہیں، پچھلے ان راستوں کا بھی ذکر کیا جاتا ہے جن راستوں کے اوپر کہا گیا تھا کہ وہ راستہ بڑا آسان ہے، لیکن اس راستے میں آپ کو یہ کرنا پڑتا ہے. ہم وہ راستہ نہیں لینا چاہتے. تو وہ ساری چیزیں، یہ جو موبائل ہے نا یہ نہ ہی ہو تو بہتر ہے. جلسے میں جتنے لوگ آئے ہیں اور جتنے لوگوں کے پاس موبائل نہیں ہے تو میرے خیال میں وہ بہتر ہے، اس لیے کہ یہ موبائل اگر دیں گے تو اس سے ایک بڑا خطرہ ہے. اور بڑا خطرہ یہ ہے، اور اسپیشلی آپ کی جو جمہوریت ہے اس کو بڑا اس سے خطرہ ہے، کیونکہ یہ شعور دے دیتا ہے یہ موبائل. اس میں جو سوشل میڈیا ہے اس میں اس طرح کی ہیڈ لائنز نہیں لگتی ہیں، اس میں اس طرح اشتہارات نہیں چھپوائے جا سکتے جس طرح کی تصویر اوریہ جان مقبول صاحب نے شیئر کی تھی. اس طرح کے اشتہارات سوشل میڈیا کے اوپر ایسے نہیں چھپوائے جا سکتے. اس طرح کا پیڈ کانٹینٹ جس طرح تمام میڈیاز کے اوپر چل رہا تھا، تمام ٹی وی سکرینز کے اوپر چل رہا تھا صبح سے شام تک، جناب وہ نون لیگ کا پیڈ کانٹینٹ، اس طرح سوشل میڈیا کے اوپر اس طرح نہیں چلایا جا سکتا. ہاں خود اپنا کانٹینٹ آپ لوگ بنا کے چلا سکتے ہیں، کسی
कंपनी को पैसे दे के कोई कंटेंट बनाया जा सकता है, लेकिन ये नहीं हो सकता कि सिर्फ एक ही आवाज नजर आए, सिर्फ एक ही आवाज सुनाई दे कि जनाब हर अखबार के सामने वही इश्तिहार लगा हुआ है, हर टीवी चैनल पे वही हो रहा है। वहां पे मसला ये है सोशल मीडिया के ऊपर कि वो अवामी मीडिया, वहां पे आपको एक आवाज भी नजर आएगी, दूसरी चीज भी नजर आएगी, आपकी आवाज भी सुनाई देगी, दूसरे की तस्वीर भी दिखाई देगी, आपकी बात भी होगी, दूसरे की बात भी होगी, और दोनों तरफ से बातें सुन के देख के अवाम फिर अपने शऊर के मुताबिक फैसला करेंगे। तो जब मोबाइल आ जाता है तो फिर वो इश्यू बन जाता है, इसलिए कि फिर वो थोड़ा सा जो है ना शऊर आना शुरू हो जाता है, और फिर वो अवाम सोचते हैं कि कहीं हमारे शऊर की तौहीन तो नहीं की जा रही इन सारी चीजों के अंदर। पर एनीवे, जिस तरह मैं अर्ज कर रहा था कि आज इस्टेब्लिशमेंट जो है के खिलाफ बातें करने वाले जो है अब बिल्कुल कोई ऐसी बात नहीं कर रहे, बिल्कुल कोई सहूलतकारी की या हाइब्रिड निजाम की कोई ऐसे बात नहीं कर रही। और माजी में जिस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत थी और उस वक्त जो इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट उनको हासिल थी, उनके जो हमायती थे वो जनाब उस वक्त कहते थे कि इस्टेब्लिशमेंट बड़ी अच्छी है, पर जब खान साहब की हुकूमत का खात्मा हुआ तो इस्टेब्लिशमेंट अचानक बुरी हो गई। लेकिन इमरान खान का अब इम्तिहान यहां से शुरू हो रहा है और उनके वोटर सपोर्टर का। मियां साहब तो 2-3 दफा लड़ लुड़ के अपना बयानिया चेंज करके दोबारा आके जिधर खड़े हो गए वो हमारे सामने। क्या इमरान खान भी अब यही करेगा कि जनाब, और उनका वोटर सपोर्टर भी यही करेगा कि क्योंकि आज इस्टेब्लिशमेंट से इमरान खान को उस तरह सपोर्ट नहीं मिल रही मुबैना तौर पे, तो जनाब, या फिर इस्टेब्लिशमेंट की मदद से उनकी हुकूमत का खात्मा हुआ मुबैना तौर पे जो पिछली इस्टेब्लिशमेंट थी, तो लिहाजा वो बुरी होगी। लेकिन कल अगर उनकी हमायत कहीं से हो जाती है और उनके लिए चीजें आसान होना शुरू हो जाती हैं तो फिर भी वो अपने उसी बयानिए पे कायम रहेंगे कि अगर आज नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हो रही है, मतलब यानी जब आगे जाके इमरान खान की हुकूमत आ जाती है और नवाज शरीफ साहब के साथ ज्यादती होना शुरू हो जाती है या किसी और के साथ ज्यादती होना शुरू हो जाती है, तो उस वक्त भी आप अपने उसूली मौकिफ पे कायम रहेंगे या फिर अचानक जो है आपके लिए सारी चीजें बेहतर हो जाएंगी। अच्छा, मेरा इसके अंदर एक छोटा सा तज्जिया है कि जो इमरान खान का वोटर सपोर्टर है ना, वो थोड़ा सा मुख्तलिफ है मियां साहब के वोटर सपोर्टर से। यहां पे हमें इमरान खान की बदकिस्मती नजर आती है। वो क्या बदकिस्मती है वो भी मैं आपको बताता हूं। जो मियां साहब का वोटर सपोर्टर है वो दानिश्वर है, वो सहाफी है, वो आम बंदा है, वो कोई भी है, वो मैंने आपको बताया कि वो मियां साहब के बयानिए के साथ साथ उसका बयानिया भी बदल जाता है। अब खान साहब का चैलेंज ये होगा, और उनकी बदकिस्मती कह लें या जो भी कह लें, उनका जो वोटर सपोर्टर है उसने जो बयानिया बाय कर लिया है कि जनाब इसका किरदार नहीं होना चाहिए सियासत में, उसका किरदार नहीं होना चाहिए। कल अगर इमरान खान ने खड़े होकर कह दिया नहीं जनाब ये होगा, ये होगा, ऐसे होगा, ऐसे होगा, इसका किरदार भी होगा, उसका किरदार भी होगा, और फिर दूसरी सियासी जमातों के साथ जो है वो उस किस्म का सलूक होना शुरू हो जाए, तो मेरे ख्याल में एक बड़ा चंक, सब नहीं, कुछ लोग फिर भी उनको सपोर्ट करेंगे, कुछ लोग फिर भी उनकी हमायत करेंगे जिस तरह सियासी जमातों में होता है, लेकिन उनकी सपोर्ट का एक बड़ा चंक जो है वो उनसे अलहदा हो जाएगा। इसलिए कि अब उसने फैसला कर लिया है कि इस मुल्क के अंदर जो है वो सियासत होनी चाहिए, इस मुल्क के अंदर आइन और कानून के मुताबिक चीजें चलनी चाहिए और किसी भी जमात के साथ ज्यादती नहीं होनी चाहिए। ये बात नहीं है कि आज हमारे लीडर को कहीं से सहूलतकारी हो रही है, चाहे अदलिया से हो रही है या कहीं और से हो रही है, तो वो सारे इदारे बड़े अच्छे हैं, लेकिन हमारी हुकूमत का खात्मा हुआ तो वो बुरे हो गए। तो मेरे ख्याल में इस चीज के अंदर मियां साहब जो है वो ज्यादा खुशकिस्मत हैं, उनका वोटर सपोर्टर जो है वो उसके लिए ये कोई इशू नहीं है। लेकिन खान साहब ने जो नस्ल तैयार कर दी है, जो नौजवान नस्ल तैयार कर दी है, उसको अब तब्दील करना इस मामले के ऊपर मेरी नजर में मुश्किल होगा और ये इमरान खान का बड़ा चैलेंज होगा। और अब खान साहब जब इस दौर से गुजर रहे हैं, वो सीखते क्या हैं इस सारे अमल से गुजरने के बाद, ये भी एक चैलेंज होगा उनके लिए भी, उनकी जमात के लिए भी। देखते हैं चीजें आगे किस तरफ जाती हैं। बहुत जल्दी आप सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।